अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद ओन शराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट ओन शराजी हाजिर खिदमत। नाजरीन, सूरत हाल को यूँ है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो गुज़िश्ता रोज़ खाली कुर्सियों से माफ़िया मांगते रहे और कुर्सी की खातर वो जाके कुर्सी से ही माफ़ी मांगते रहे, और उस कुर्सी से जिसके मुतल्लक वो कहते थे कि मैंने तो ऐसी बात ही क्यों नहीं कोई नहीं की, मैं क्यों माफ़ी मांगूँ, उनके एक बार फिर वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। वारंट गिरफ्तारी उनके जारी हुए हैं। थाना मारगला में उनके खिलाफ FIR है, 407 नंबर FIR है, जिसमें 4 दफात लगे हुए हैं, जिनमें 506, 508, 188, 189 4 दफात, और मुतल्लिका मजिस्ट्रेट ने उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। वारंट गिरफ्तारी तब जारी किए जाते हैं जब आप इन्वेस्टिगेशन में शामिल ना हो रहे हों, यानी आपके खिलाफ कोई FIR हो, पुलिस बुला रही हो, आप जा ना रहे हों। इमरान खान इससे पहले ये कहते थे कि मैं तो किसी के सामने पेश नहीं हूँगा, लेकिन वो SP के सामने भी पेश हुए और फिर माफ़ी भी मांगी। बहरहाल अब ये एक और मामला है, मैंने कहा थोड़ी सी इसको ये भी आपके सामने ला दूँ। असल कहानी आगे है, कुछ अंदर की खबर आपको देनी है, कुछ आपको बताना है कि नवंबर तक ठंडी ठंडी ढोल की बजाई जाएगी, ढोल नहीं पीटा जाएगा। खान साहब के साथ भी ये कहा गया है कि नवंबर तक नरम रवैया रखा जाएगा, उनका जो वो करेंगे इतना ही रिस्पांस दिया जाएगा, और जब नवंबर गुजर जाएगा तो फिर खान साहब का हार्ड टाइम शुरू हो जाएगा, सख्त टाइम शुरू हो जाएगा। और नवंबर आपको पता है कि एक अहम तकर्री होनी है, तो उस वक्त तक मामलात को जो है स्लो चलाया जाएगा। और फिर खान साहब का जो धरना, मुजवजा धरना, मुबैना धरना, यानी लॉन्ग मार्च के बाद वो लॉन्ग मार्च जिसका ऐलान खान साहब कर रहे हैं वो भी डिले हो सकता है, फिर और तारीख दी जा सकती है, क्योंकि पंजाब की गवर्नमेंट भी उस पेज पे नहीं है जिस पेज पे खान साहब हैं, वो किसी और पेज पे किसी और के इर्द गिर्द है। हाल दो के पहले पेशावर से उनको पैगाम पहुंचा था किसी साबिक के जरिए, लेकिन अब वो एक बार फिर वो जो नैपियों वाले बयान थे परवेज इलाही ने दिए, उन नैपियों वाले बयान के पीछे खड़ी होती हुई नजर आ रही है। और इस हवाले से अगले आने वाले दिन बड़े इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही और इमरान खान के माबैन भी सब अच्छा नहीं है। इमरान खान कुछ ऐसे इकदाम दे रहे हैं जिनको चौधरी परवेज इलाही नहीं मान रहे हैं, और चौधरी परवेज इलाही के कुछ ऐसे इकदाम हैं जिनके मुतल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सख्त तहफ़्फ़ुज़ात है। तो ये जो एक आप ये कि अननेचुरल किस्म का अलाइंस बनाया गया था, ये जो रोमांस था इमरान खान का और परवेज इलाही का, ये जो किसी के कहने पे जो है वो कोई कहीं से पेशावरी चप्पल आई थी उस वक्त पेशावरी चप्पल, तो उसके कहने पे जो एक अननेचुरल रोमांस क्रिएट हुआ था, वो जो कुछ दिन पहले नैपियों वाले बयान दे रहे थे, वो जो कह रहे थे कि अब चलना सीखे, 3.5 साल तक उन्होंने आपको गोद में बिठाया था, अब वो एक बार फिर कुछ अरसे बाद आपको कबल अज़ वक्त खबर दे रहा हूँ, वही बयानात उसी टोन में आना शुरू हो जाएंगे और फिर मामलात दूसरी जानब जाएंगे। अच्छा, अब इधर आते हैं कि क्यों इमरान खान के साथ, तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इमरान खान इस तरह के बयानात दे रहे हैं। आज वैसे नून लीग ने ये कहा है कि उनके खिलाफ जो है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत और दीगर इस तरह के जो हैं वो केसेस किए जाएंगे। तो ये सिर्फ ये है कि इमरान खान पे दबाव बढ़ाया जाएगा ताकि इमरान खान को ये लगे कि उसकी गिरफ्तारी किसी वक्त भी हो सकती है। अब जब मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इस वक्त भी बनी गाला में तकरीबन 300 के करीब पुलिस एहलकार मौजूद हैं, पहुंचे हैं। मैं वहीं से होके आ रहा हूँ, मैंने वो एहलकार देखे हैं, वो एहलकार वहाँ पे मौजूद हैं। तो वो कहा यह भी साथ जा रहा है, क्योंकि जो यहाँ पे किसान एहतजाज कर रहे हैं उनमें से उन्होंने कहा कि कुछ किसान वहाँ पे भी एहतजाज करेंगे, क्योंकि सूबाई हुकूमत ने खाद की कीमत सस्ती करनी है, तो हम सूबाई हुकूमत पंजाब में भी खान साहब किया है, KP में भी खान साहब किया है, तो हम वहाँ पे भी एहतजाज करेंगे कि हमारे जो डिमांड्स हैं वो मानी जाए। लेकिन दर हकीकत इमरान खान पे क्योंकि अब आप देख लें कि अक्टूबर जो है वो स्टार्ट हो चुका है, और जैसे जैसे आगे मामलात जाएंगे खान साहब पे प्रेशर बढ़ाया जाएगा, ताकि खान साहब पे प्रेशर बढ़ाया जाए तो वो जो सियासी हिद्दत है ना, वो जो मौलाना फजल रहमान कहते थे कि पाँव मार के हम ज़मीन गर्म करते, खान साहब ज़मीन ना गर्म कर सके, ये कोशिश की जा रही है नवंबर तक, यानी जब तक ऐलान नहीं होता तब तक वो ज़मीन ना गर्म कर सके। तो इमरान खान पे मज़ीद प्रेशर बढ़ाया जाएगा और मामलात को नवंबर तक इसी तरह ऑडियो लीक, वीडियो लीक, खैर वीडियो तो ना ही तो बेहतर है, मैं पिछले वीलॉग में भी कह चुका हूँ, खैर इस तरह मामलात को आगे चलाया जाएगा। अच्छा, आज एक मुझे कोई शख्स कह रहा था, वो कह रहा था कि जी उम्मीद
اور امیدوار کتنے ہیں, وزیر اعظم کے امیدوار کتنے ہیں؟ عمران خان صاحب اور نواز شریف ہو نہیں سکتے, مریم, شہباز, بلاول, یہ وہ. میں نے اسے ایک بات کی, میں نے کہا کہ اس ملک میں وزیر اعظم کے امیدوار ختم نہیں ہوتے. وہ جو مولوی صاحب ہیں نا, وہ مولوی جو کبھی لبرل ہو جاتا ہے, کبھی مولوی, کبھی مطلب جب ضیاء والا مارشل لا لگتا ہے تو وہ مولوی ہو جاتے ہیں, مشرف والے مارشل لا میں وہ لبرل ہو جاتے ہیں. وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ لبرلزم سے ہی آپ کی بچت ہے, آپ دنیا کے ساتھ چلیں. اور جب وہ مارشل لا لگتا ہے تو وہی لوگ ہمیں بتاتے ہیں کہ جناب دیکھیں آپ نے داڑیاں رکھنی ہیں, نماز کی چھٹی ہوگی, یہ ہوگا, وہ ہوگا. تو ان کے پاس بہت سارے آپشن ہوتے ہیں, ان مولوی صاحبان کے پاس بہت سارے آپشنز ہوتے ہیں. ان کے پاس تو شوکت عزیز جیسے آپشن بھی ہوتے ہیں, وہ تو جناب کال کر کے بلاتے ہیں اور وزیر اعظم بنا دیتے ہیں. ان کے پاس صرف اس طرح کے آپشن نہیں ہوتے, وہ حلالہ بھی نکلوا لیتے ہیں, حلالہ بھی سیاسی حلالہ بھی کروا لیتے ہیں, اور حلالہ بھی شجاعت حسین جیسے شخص سے کرواتے ہیں. بہرحال آپ دیکھیں, حلالہ بھی, سیاسی حلالہ بھی شجاعت حسین نے کیا. اور وہ دیکھیں نا, وہ تھے نا وزیر اعظم جمالی صاحب کے وزیر اعظم, انہیں جب ایک ووٹ پہ تھے نا, وہ بھی مولوی صاحبان نہیں بنایا ہوا تھا نا, وہ نیوٹرل انہوں نے بنایا ہوا تھا. تو جب اس وقت مشرف صاحب تھے نا, وہ نیوٹرل تھے. خیر, تو جب انہوں نے شوکت عزیز کو بنانا تھا تو درمیان میں چودھری شجاعت حسین آئے, انہوں نے سیاسی حلالہ کیا, 40 دن کے لیے وزیر اعظم رہے, اور پھر شوکت عزیز الیکشن لڑے اور جیتے, اور پھر وزیر اعظم پاکستان بنے. تو وہ پرابلم نہیں ہے, وہ سیاسی حلالے کروا لیتے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ کس طرح کس کو بطور حلالہ کے استعمال کرنا ہے, کون اصل خامن بنانا ہے, کون نقل بنانا ہے, کس کو کس سے طلاق دلوانی ہے, پھر حلالہ کروانا ہے, پھر واپس بھیجنا ہے, کون سا مطلب یہ والا سین جو ہے, یہ سین آن رہتا ہے. تو آپ مت پریشان ہوگے. جب کسی کے ذہن میں یہ زوم آ جاتا ہے نا, خان صاحب کہتے تھے نا میرے علاوہ چائس ہی کوئی نہیں ہے, تو وہ یہ بھی بتانا جانتے ہیں کہ بھائی جان نا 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 نا, اگر آپ کو ہم لا سکتے ہیں تو ہم کسی اور کو بھی لا سکتے ہیں. آپ یہ مت سمجھے کہ آپ ہی ہیں, آپ کو بھی ہم نہیں بنایا ہے. تب کوئی پاشا تھا, تب کوئی ظہیر تھا, تب کوئی وہ تھا, اس نے ہی آپ کو بنایا, اب بھی کوئی تھا. تو بھائی جان یہ نہ سمجھے کہ وہ کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں آپ کے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے, تو آ گیا نا شہباز شریف. اب اگر شہباز شریف یہ سمجھے اس کے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے تو کوئی اور آ جائے گا. تو وہ آپشن لیس نہیں ہوتے, وہ حلالے کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ بات کسی اور سے بات نکل گئی. ابھی جو موجودہ صورتحال ہے وہ بڑی مزیدار ہے. وہ کیسے مزیدار ہے کہ بلاول ہیں فارن, وہ جناب ملاقاتیں کر رہے ہیں, امریکہ والوں سے وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں, برطانیہ والوں سے اہم جگہوں پہ وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں. شہباز شریف یہاں پہ ہے, اور ابھی یہاں سے مراد یہ ہے کہ ویکینڈ وہ لاہور میں مناتے ہیں. شہباز شریف جب سے وزیر اعظم بنے ہیں, ایک آدھ چھوڑ کے یا ایک آدھ وہ کہیں فارن ہو, تو وہ ہفتے کو جمعے کو چلے جاتے ہیں, شام کو ہفتے اتوار وہ وہیں پہ رہتے ہیں. ایون جب حمزہ شہباز والا معاملہ تھا, جب وہ وزیر اعلیٰ سے ان کے وہ ہو رہی تھی ووٹنگ اور وہ سارا, اس ویکینڈ بھی شہباز شریف وہیں پہ تھے. تو شہباز شریف جو عمومی طور پہ وہ ویکینڈ لاہور میں ہوتے ہیں, تو شہباز شریف صاحب یہاں پہ, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کے نوٹیفیکیشنز آ رہے ہیں. خان صاحب پہ پریشر بڑھایا جا رہا ہے, خان صاحب مافیا مانگتے پھر رہے ہیں. وہ جو جن کو زوم تھا کہ میں اور کوئی اور کسی اور میں نا, میاں صاحب بھی یہی کہتے تھے. تھوڑا سا پیچھے چلے نا تو اس تجزیے میں میری کوشش ہے میں بہت ساری چیزوں کو سمو دوں. میاں صاحب بھی کسی دور میں یہ فرماتے تھے کہ جناب میں تو اپنی یہ جو ہے نا شیروانی, اس کا بٹن بھی, میاں صاحب اینڈ کمپنی یہی کہتے تھے نا, ان کے جو کچن کیبنٹ تھی, وہ بٹن بھی ہم کسی کو نہ دیں. عمران خان تو مارے پھرتے رہو. وہ جب دھرنے وہ احتجاج کر رہا تھا عمران خان, تو پھر اگلوں نے وہ جب معاملہ آ گیا سامنے, وہ پاناما آیا, پھر وہ جی آئی ٹی بنی, اور آپ نے بتایا حضور یہ ہیں وہ ذرائع جن سے لندن کے فلیٹ آئے, لیکن وہ فلیٹ بھی پھر اور ذرائع بھی پھر, اور مریم بھی پکڑی گئی, آپ بھی پکڑے گئے, شہباز بھی پکڑے گئے, آپ کے بیٹے اختیاری ہوئے, پھر اس کی شہباز شریف کی بیٹیاں, ان کے دماد بھاگ گئے. تو وہ پھر انہوں نے بتایا کہ آپ اگر یہ کہیں کہ ہم ہی آگے بھی آئیں گے تو نہیں بھائی جان. پھر خان صاحب نے بھی یہی کہا, خان صاحب بھی یہ سمجھے کہ شاید میں وزیر اعظم پاکستان ہوں, میرے پاس سارے اختیارات ہیں, میرے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے. تو پھر خان صاحب کو بھی پتہ چلا کہ پھر ایڈیشنل سیشن جج, ضلعی جو ہے ضلعی عدالت کی ایڈیشنل سیشن جج کے خالی کمرے میں جا کے اس کی کرسی کو
سوری کہنا پڑتا ہے، اس سے معافی مانگنی پڑتی ہے، اور اس کے ریڈر کو گواہ بنانا پڑتا ہے کہ بھائی تیری گواہی میں معافی منگن آیا سی۔ یہ ہے خان صاحب، پھر اس طرح ہوتا ہے جب ایک پیج دو پیج ہوتے ہیں نا تو پھر اس طرح ہوتا ہے۔ بے شک آپ کسی دور میں تو آپ بڑے زوم کے ساتھ کہتے تھے کہ میرے علاوہ آپشن کون سا ہے، تو سر ان کے لیے نا، سر جی ان کے لیے نا آپشن بہت آ جاتے ہیں، ان کے لیے تو شہباز شریف بھی آپشن ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال کنکلوڈ کرتے ہیں، اب نواز شریف صاحب کی واپسی کی راہ ہموار کی جا رہی ہے، ان کے حوالے سے پٹیشن بھی آئے گی، اور اب کچھ مزید ادارے بھی نیوٹرل ہوں گے جہاں سے خان صاحب کو بڑی سپورٹ ملتی تھی، اور جہاں سے خان صاحب مطلب دھرنے والے معاملے میں بھی وہ کہتے سے کہ جی مجھے دھرنے کی اجازت دی جائے، وہ سارے مطلب ادارے آہستہ آہستہ جب چیزیں جس سے لینا عارف علوی نیوٹرل ہو گیا نا بھائی جان، عارف علوی نے اسحاق ڈار دا لے لیا کی دنا میں حلف، تو پھر مطلب ٹینشن نہیں لانی اگر ایک اور ادارہ بھی نیوٹرل ہو جاوے، نہیں ٹینشن لانی، عارف علوی نیوٹرل ہو گیا، بھائی نے روکنا تھا اسحاق ڈار کو، بھائی نے کہا تھا وہ نہیں روک پائے جنہوں نے روکنا تھا، آپ کا بھائی روکے گا، بھائی نے روکنا تھا بزری عارف علوی، بھائی بھی نہیں روک سکا، اور بھائی کو یہ خبر ہو کہ ایک اور ادارہ نیوٹرل ہونے جا رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اون شرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔